اغنے سلام دے بہت ہی خوبصورت آواز اپنی پہچان آپ میں تیرا نام لا ہوں پھر بھی لوگ تجھے جانے ہیں چلے محتر یہ مائک اب آج اس محفل کے جو کہتے ہیں چیف گیسٹ کی طرف جا رہا ہے آپ حضرات سے لاسٹ ریکویسٹ ہے تھوڑا سا آگے آ جائیں کہ اب آگے آنے کا وقت آ گیا ہے تو تمام حضرات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی نعرہ تحقیق حق چلے نعرہ حیدری یا رسول اللہ ماشاءاللہ کرسا مسیح کا گل لگے سنوں محمد جون دسیا ہے کہ پرانی مسجد دے وچ اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی حضور کے غلام ہیں وہ کبھی قبول ہے بہت آباد کیونکہ میں عرض کر رہا ہوں کہ مامو جی نے کہا دسیا ہے کہ میرا دل کرتا سی میں نعت کراں نکی کراں سوچتا سا تے اے واہ شخصیت ہے جن نے مامو جی نے اس پاسے لایا ہے تے مامو جی نے مامو جی چستا بیان نال فاندا تے کیبر کر سوں گا تے بڑی فضیلت ہے جناب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي مثال تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں اور اس بات کی آج ایک خوشی پھر دوسری خوشی پہلی یہ کہ 25 سال سے ماشاءاللہ یہ محفل ہو رہی ہے اور سلور جوبلی تو اس محفل کی ہوگی اور حافظ عثمان صاحب کے سالگرہ بھی ہے تو یہ بھی خوشی ہے اور یہ خوشی سب سے بڑھ کر جو ہے عیدوں کی عید جشن عید میلاد النبی تو میں ساری مبارکیں حاجی جان کے سب کو پیش کرتا ہوں آپ کو اس طرف لانے والے قبلہ قاری صاحب کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں یہ محفل بڑے شوق سے ذوق سے ماشاءاللہ ہمارے ابوبکر بھائی اور جناب حافظ عثمان صاحب حافظ ایشان صاحب یہ سارے ہی ماشاءاللہ پوری فیملی اور ان کے ساتھ ساتھ ہوگا حسنین ماشاءاللہ اور عاطف بھائی اور حافظ ریحان اور ان کی پوری فیملی جو کہ اس محفل میں ماشاءاللہ پیش پیش ہوتے ہیں بلکہ یہاں پہ ہونے والی ہر محفل میں یہ سارے ہی ساتھ ساتھ ہوتے ہیں تو یہ کیونکہ الحاج محمد جہانگیر صاحب اس محفل کا انعقاد کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو مکمل صحت والی زندگی عطا فرمائے ہم جب سے آ رہے ہیں ان کی محبت ان کا پیار یہ ہے ہی فیضان مدینہ پیٹر بلو کی سب سے بڑی خوبصورت ماشاءاللہ یہ مسجد ہے اور اس کا نام بھی اتنا پیارا ہے فیضان مدینہ سبحان اللہ اور بہت پیارا نام پڑا علی رضا نوری اللہ تعالیٰ آپ کو اور عزت برکتیں عطا فرمائے اور سبحان بھی ماشاءاللہ بہت پیارا شناختہ پاکستان کا اور میں نے ان کو کہا آپ کی وہاں جگہ وہاں نہیں ہے یہاں ہے آپ حضور کے سنا خان ہیں جو حضور کا نام لیتا ہے وہ سب بڑے ہوتے ہیں یا آپ کو اللہ نے عزت دی اللہ اور عزت دیتا امام سفین صاحب
تشریف فرمائے قاری صفر شہزاد صاحب ہمارے محترم تشریف فرمائے یہ چہرے مجھے بھولے نہیں ہیں ماشاءاللہ ہر سال آپ کی زیارت ہوتی ہے آپ کی محبت ہے آپ کا پیار ہے اللہ تعالیٰ یہ نسبتیں ہمیشہ قائم دائم رکھے لیکن آج یہ ہے کہ اللہ کا شکر ہے جو مجھے فرمائشیں ہیں وہ 25 نہیں ہیں وہ میں نے ان کو کہا کہ ہر چیز کو مد نظر رکھنا چاہیے ابھی 11:30 ہو گئے ہیں تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ کلام اتنے پیش کروں کہ ہم انشاءاللہ 12:10 یا 12:15 تک محفل کو وائنڈ اپ کریں ویسے جس ڈیٹ کو شروع ہونی چاہیے اس ڈیٹ کو ہی ختم ہونی چاہیے تو یہ تقریباً کیا ایسا ہوتا ہے یہ اس لیے ہو سکتا ہے 12:15 چلے سلور جوبلی ہے اس محفل کی تو یہ بڑی بات ہے حاجی صاحب کو اور جتنے بھی بزرگ ماشاء اللہ سب سے بڑی بات ہے جب بزرگ دست شفقت رکھیں تو پھر محفلیں اس طرح سجتی ہے اور خوبصورت رہیں گی اللہ ہمیں بزرگوں کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے محبت سے بلند آواز سے جو مجھے فرمائشیں حمزہ بھی ماشاء اللہ ہمارا بڑا پیارا محبت والا پیار والا پہلے دن سے پہلے صحت زیادہ تھی اب اسمارٹ ہو گئے تو یہ تب سے اس کے محبت اسمارٹ کی محبت ویسی ہے پہلے کی طرح لیکن یہ ویسے خود سمات ہو گیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے مجھے جو لسٹ دی گئی ہے اور حافظ ریحان نے بھی ایک فرمائش کی ہے ان کی والدہ کی طرف سے ایک فرمائش ہے وہ نعت ایسی ہے وہ مجھے پرسنلی بہت پسند ہے یہ میں رمضان شریف میں حضور کے در پر یہی نعت پڑھتا رہا تو اس کی فرمائش مجھے کی گئی ہے اور ایک دو کلام جشن کے ہیں اس مہینے میں جو میرے ریلیز ہوئے ان کلاموں کے یعنی سارا کچھ میری کوشش ہے کہ ہم 12:15 تک انشاءاللہ حاضری مکمل کریں گے یہ چھوٹا سا بچہ عمیر یہ لیوٹن ایک محفل میں آیا قاضی صاحب کی تو وہاں اس نے کہا کہ یہ آپ نے کلام پڑھنا ہے لیکن وہاں ان کے ٹائم کم تھا پڑھ نہیں سکا آج میں سوچتا ہوں کہ اس بچے کی فرمائش سے انشاءاللہ محفل کا آغاز کریں گے اور آپ کی فرمائش پہ کلام اعلیٰ حضرت انشاءاللہ میں پیش کروں گا مل کر محبت سے بلند آواز سے اس یقین سے حضور کی بارگاہ میں درود پڑھیں کہ ہم پڑھتے ہیں اور سرکار سنتے ہیں بلند آواز سے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیہ حبیب اللہ صلی اللہ علیہ Amen.
Yeah.
کے میں آقا جی دی بارگاہ وچ یہ عرضی پیش کرتا رہا اے صاحب خدا دی قسم اللہ کرے تواڈے جنے بیٹھے ہوئے تھے اللہ سب جے چلے گئے ہو تے ایک واری پھر حاضر کرے آمین جڑا نہیں گیا یا اللہ آج اودے مور لگ جائے اون مدینہ پاک دی حاضری نصیب ہوئے اور اوتھے حضور دے قدماں وچ کھڑے ہو کے اوتھے جا کے کی کرے Thank you.
Oh,
اس لسٹ دے وچوں ایک بہت نام پیش کر رہا ہوں
Tu to hai, tu de mustafa.
خوبصورت عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ فرش پہ طرفا صرف یوکے جنہی پوری دنیا جنہی فرش پہ طرفا دھوم دھام کان جدھر لگائیے تیری ہی داستان ہے سو گلاں دی ایک گل وہ جو نہ تھے سبحان اللہ تو کچھ نہ تھا اور وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آج نے ان کی بنا آج مدد مانگا سے وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے مجھے ہاتھ کی سبحان اللہ حضور جب واپس تشریف لائے معراج تو کنڈی بھی ہل رہی سی سبحان اللہ پانی بھی چل رہا سی جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ میں جشن میڈل جشن میں پیش کر رہا ہوں کیونکہ ساتھی فرمائش ہے پیش اور خاص کلام رکھ کے سارے یاد ہے کہ محبت کا یہ بچے بھی تے بڑے بھی سارے یاد کر رہے ہیں بلا تھا تنا
Oh, no.
یار سونا سفر کر کے ہم سب پہنچ گئے ہیں کھڑی شریف سبحان جن کھڑی شریف خان میاں محمد بخش رحمتہ اللہ تعالی نے ہاتھ اٹھا کے کہہ رہا ہے کہ کھڑی والا سونا کھڑی والا سونا کھڑی والا سونا میاں صاحب سونے میاں صاحب سونے کلہار والا سونا کلہار والا سونا ساس والا سونا ساس والا سونا میرا خواجہ سونا میرا خواجہ سونا سیون والا سونا کراچی جیڑا مدنی چینل ویکھدا اے اس ہستی نال پیار کردا اے حد چوک کے کہہ رہا ہے میرا پاپا سونا میرا پاپا سونا میرا پاپا سونا I'm
علی باغ تے نو کدواں اسا علی نہیں کردا علی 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 بنا علی باغ تے نو کدواں اسا علی علی تو
Yes, I love you.
المصطفى والمرتضى والنعمة والمعافية. آمين. صلى الله